الراشدين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون فإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون فإذا قيل لهم كم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون فإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا فإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون اللهم صل على سيدنا وعلى آله اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان ہدایت وارن جے ذکر کا بعد منکرین جو بیان فرمایو فرمائے منکرین میں بن قسم جا مانو اکڑا کافر ہیں بھی منافق ہیں کافر جے کہ بالکل انکار کن ظاہر ہیں باطن میں منافق وہ ہیں جے کہ ظاہر میں ایمان آنن تھا اندر میں وہ کفر تھا رکھن ऐं दवाऊं ईमान जूं कनि था हक़ीक़त में उहे ईमान वारा न आहिनि युखादिऊन अल्लाह इहे दगाबाज़ी कनि था अल्लाह सां दलबो ॾियनि था वल्लज़ीन आमनू ऐं मोमिननि सां मां यखदऊं नथा इहे ठगी कनि मगर पाण सां ममाए शुरू ख़बर न आहे इहे पाण सां ठगी था कनि अलाह सां कहिड़ी ठगी कंदा अलाह खे त ख़बर आहे या पाण खे नुक़सान था ॾियनि अलाह तबारक ताला त ॼाणे थो पंहिंजे नबी पाक खे बि ॿुधाए थो ऐं अलाह जो रसूल पंहिंजे साहबा खे ॿुधाए थो मोमिननि खे ॿुधाए थो बसि या ठगी धोखो पाण खे ॾियनि था नथा इहे ठगी कनि मगर इहे पाण सां नथा सोचनि इहा ॻाल्हि सम्झनि नथा इहा ॻाल्हि या ठगीअ सां कंहिंसां कयूं था कंहिंसां इहा कंहिंखे नुक़सान था ॾियनि फिकरूं बि मर्द आहिनि हिन जे दिलनि में आहे बीमारी जी दिलनि में बीमारी आहे फज़ा दहम अलाह मर्ज़ आहे ॿुधाए छॾी अलाह ताला हिन जी बीमारी मुस्लमाननि इंसाननि खे हसद आहे बोझ आहे अॻ में ई हिननि में इहो मर्ज़ु हुयो हाणे नुज़ूल क़ुरान इस्लाम जे ग़लबे खां पोइ अञा हिननि जी इहा बीमारी वधे थी
يعني بيماري وڌي ٿي بلا مذاب ان جي عذاب دردناڪ بما ڪم ني اصل ڪوڙا آهن اصل ڳالهي آهي سچي ڳالهي نه ڪندا آهن ڪوڙ هڻندا آهن ان جي ايمان جي دوا به ڪوڙي آهي جيڪي به ڳالهيون هن اهي به ان جي ڪوڙي هن ڪوڙ هڻن ٿا ڪوڙ جي ڪري انن کي اهو نقصان پهتو آهي کوڑ ایک تو منافقی کی علامت بھی آئے گویا کہ منافقی جو بنیاد جو کو اساس جو کذب ہے غلط بیانی ہے کوڑا کوڑ یا منافقت کی ایکڑی ایکڑو بنیاد آ احساس آ یہ حدیث شریف میں بچے تو المومن لا یکذب مومن کوڑ نہ ہڑندو آ منافق جو کو ہوندو آ وہ کوڑو ہوندو آ اللہ سے قرآن شریف اللہ لعنت اللہ علی الکاذبین اللہ جی لعنت ہے کوڑن تے وہ کوڑ ہنے تو انہیں تو خدا جی لعنت آ لعنت چبو آ بود آنے رحمت یا رحمت کھاں پرے اللہ جی رحمت کھاں وہ پرے تھی میں تو جو کو کوڑو آ کوڑ ہنے تو پر میں یہ کوڑا ہیں کوڑ جی کرے انہن میں منافقی جو مرض جو کو پیدا تھیو آ تخم ان جو گویا کوڑ آ تخم ان جو کوڑ آ یہ ایکڑی حدیث شریف میں اچے تو ایکڑو مانو سچ سچو آ لا یزال مومن یصدق لا یزال مومن یصدق حتی یکتب عند اللہ صدیقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا مومن سچ گالائیں دوا یکی کوشش کندو رہن دوا سچی گال کندو سچی گال کندو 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 حتی یکتب عند اللہ صدیقہ اللہ وٹ نے صدیق لکھے ہوئے دوا یہ سچا رہا صدیقہ لائزار رجل یکذب ایکڑو مانو آ جے کو کوڑ ہنندو آ کوڑ ان جی عادت ہوندی آ کوڑ ہنندو رہندو ہنندو رہندو فرمایو ہتا یکتب عند اللہ کذاب ہتا لکھیو ویندو آ او اللہ وٹ یہ کذاب آ کوڑو آ کوڑو لکھیو ویندو آ ان کے مومن ملائک بھی کذاب چوندا آہن اڑی طرح سے یہ کذاب ہیں دجال یہ پیدا تھیندا یہ مانن کے گمراہ کندا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن جی حدیث پاک آ سیاتی من بعدی سلاسون کذابون دجالون مکھاں بعد ٹیہ کوڑا دجال ایندا کوڑا بھی ہوندا دجال بھی ہوندا دعواں کندا نبوت جو مکھاں بعد کائی بھی نبوت نہ ہے دین یہ ہی ہے جو اسلام آئے نہ بھی کو دین آ نہ بھی کو کتاب آ نہ بھی کو نظری ہوا انتشار پھیلائن تھا ملک میں جڑے ان سان کے چاہیے تو فساد چھو تھا کہو زمین میں فساد نہ کہو انتشار پیدا نہ کہو قالو ان مان مسلم جو اساں تے اصلاح تانیو اساں تے اصلاح جی کرے عمل تھا کیوں وہ پنج خواہشات نفسانی میں منہمک ہیں شرعی جے کے پابندی ہن قواعد ضوابط ہیں انہے کا پرے ہیں مسلمانن دے بھجن تھا کافرن سان گڈ ہیں پانچ درجے ودھائن کے لیے ان کی گال ان تھی ان کی گال ان تھی پہنچائن تھا جے بھی غلط عقیدے نظریے وارا ہیں
انن سا انتہائی مدارات خلط بلط تھی کرے گزارن تھا دین جی خلاف گالن میں کافرن سا کائی بھی مزاحمت نہ تھا کن مزاحمت نہ تھا کن کو مانو ان کے سمجھائے تو اے فساد نہ پھیلائیو انتشار پیدا نہ کیو تو چون تھا اسا تو وڈا مسلح ہوں اسا تو انقلاب تھا آنوں اسا تو دین کے مضبوط تھا کیوں یہ تھا چون اللہ سے چاہے تو خبردار انہم هم المفسدون ولکن لا یشعرون بے شک یہ آئین فسادی پر یہ سوچن نہ تھا ان گال کے فسادی اصلاح حقیقت میں یہ ہے حق جی گال تے مانو بیئے ان کے سبنی تے غالب کرے دنوی مفادات کے مقابلے میں شرعی جی کے گالی ہن انہوں جی ودی کے پابندی کرے اڑی طرح سا اصلاحات انہیں کے چاہبوا اصلاح یا کیڑی ہے ایکڑو مانو پنجے مفادات کے ملحوظ رکھی دین اسلام کے گالن کے نظر انداز کرے صرف پنجے مفادات جو تحفظ کرے یہ اصلاح کانو آئی یہ تو فساد آ یا گالنوں کے سوچ میں فکر میں نہ تھی اچھی کوئی سوچے ہی نہ تو یہ گال وہ مصلحت اندیشی کن تھا مصلحت اندیشی نہ ہے بلکہ اللہ سے فرمائے تو یہ فساد ہے یہ چند سا مصلحت تک کیوں جے کا بھی گال کن تو وہ انہوں نے مصلحت تھا فرمائے یہ مصلحت نہ ہے بلکہ یہ فساد ہے یا منافقت ہے مصلحت نہ ہے منافقت ہے مصلحت میں یہ فرق ہے تو حقیقی جی کے اصلاح ہوں دیا وہ اب ذاتی مفادات کا خالی ہوں دیا جی کا منافقت ہوں دیا انہیں والی مصلحت جی کا ہے انہیں میں ذاتی مفادات ہوں دائیں جی کہ نتاں کے ذاتی مفادات نظر اچن سمجھو تو یہ منافقت آپ مصلحت نہ آئی لیکن بلی مصلحت جو ہزار دفعہ نالو لنو ہنی لیکن یہ منافقت آ منافقت اے مصلحت حقیقی ہوا ہے جی کا ذاتی مفادات کا خالی ہو جی ان میں دینی گالیوں ملحوظ ہوجن دین کی حفاظت ہو جائے دین جو ان میں اسلام جو بول بالا ہو جائے ان کے چاہے بعد اصلاح دین ہو جے کا ہے وہ منافقت اللہ سے فرمائے تو سوچن نہ تھا یا گال جن چاہے ہو جن کے ایمان آنے جی ایمان ایمان آ دعا جی سچا مومن ہویا جی صحابہ کرام ہویا یہ حضرات خلفاء راشدین ہویا وہی تا ہم مسلمان تھے وہی طریقہ اختیار کیو چنتا یہ نہ ہے اسا صحیح ایو ان من کما امن صفا یہ بے سمجھن مانو ایمان آندو اسا وہی آنیو الا ان مو صفا ولا کل یہ بے سمجھن پان سمجھن نہ تھا یا گال نہ تھا جانن پان بے سمجھن یہ منافق جے کہ یہ ہی بے سمجھ ہے یہ کہ دنوی اغراض دنوی مفادات جے کرے آخرت جو خیال نہ تھا رکھن بس اللہ جو خوف انہوں کے نہ ہے بس دنوی مفادات انہوں کے مطلوب ہیں یہ ہی بے وقوف ہے نجالک الذین آمنو مومنن سان گڈ ہن چون تا اسا مومن ہیں پکا بیزا خلو الا شیاطین جن پجے مانن دے وجن تھا جے شیطان ہیں انن سان گڈ ملن تھا چون تا اسا تا سان گڈ ائے ان وانا مستہزیون اسا ہیں مستہزیہ اسا استہزاء کردڑ ہیں اسا تو مذاق میں ایڑی گالی کیوں
سائیں مذاق کندا ظاہری کا معاف کر تسم اہل ایمان سان کیوں تھا یہ گال سمجھن گرجے اسا انن سان موافق ایو بظاہری تو سمجھ میں اچے حالانکہ یہ ایکڑی مذاق کیوں تھا انن کے سان بیوقوف تھا بنائے اقوال اعمال مخالف ہیں باقی الفاظ میں ان سے گڈ ہیں اقوال میں اعمال میں مخالف ہیں بس الفاظ میں گڈ ہیں یہ سار کوئی مذاق تھا کہ اللہ یستاذی بهم اللہ ان کے مطلب ٹوکو دو کرے استہزاء فرمائے و یمدم فی تغان و یمہون ودائے تو انن کے ان کی سرکشی میں جے یا مہون پیسہ تھا با کھائیں مدم بھی تو جان نہیں ہوں لائک الذین اشترف ضلالت بردائی آئین جنہوں خرید کے یا گمراہی ہدایت دیوز ہمارے بھی تجارت و مواقع المتدین نہ نفی واری انہوں جی تجارت نہ ہی ہدایت بارا نہ انہوں جی تجارت نفی واری نہ کی انہوں بھی ہدایت دیا مثال ان جو آئے جی مثال ان جے باہ بارے وہ جن چوداری ماحول روشن تھی وجے ذہب اللہ بنور ختم کرے چلے اللہ ان جو نور و ترکم فی ظلمات لا یبصرون کرے چلے ان کے اندھیرے میں جو کچھ دسن ہی نہیں سمن بکم نومی فہم لا یرجون بوڑا ہیں گوگا اندھا فہم لا یرجون موٹن ہی نہ تھا ہیٹ اللہ تبارک و تعالی مزید ان حوالے سے بیا مثال بھی ذکر فرمایا ہے اللهم شكر الشكر الشكر الله الدائم